نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم Dear and respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dear viewers, you are watching your favorite program and I am your host, Dr. Jameel Rathore. And in this particular Quranic program, we shall give you the proper recitation for the improper pronunciation, proper makhraj of the Holy Quran Majeed, Furqan Hamid. So according to the format of our program, first we shall give you the recitation of holy verses, and our today's program consists of 93 to 95 verses of Surah An-Nahl of the 14th chapter of Quran Majeed, Furqan Hamid. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran. That means you should be listen to these verses silently, attentively, and as well as patiently. So God blessings may shower upon us. So let us listen to these verses respectfully. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولكن يضل من يشاء ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها ولكم عذاب عظيم ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما خير لكم إن كنتم تعلمون صدق الله العظيم. Dear viewers, now we proceed with its word by word recitation. Dobara. Dear viewers,
Now we proceed with its word by word recitation, that is by splitting or breaking the verse into words. And you are requested to listen to these verses according to the teaching of the Quran, as well as you are requested to repeat with me. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ Mark of prolongation hai aur qadr thik karke likha hua hai, madde muttasil hai, isko 5 harkat ke barabar, 5 vowels ke barabar tawil karke, prolong karke hum padhte hain. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ مَنْ يَشَاءُ یہاں پر وَلَاكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ دونوں میں نون ہے, ولیکن میں بھی من میں بھی, لیکن نون کی ساؤنڈ کو ہم اس لیے پروڈیوس نہیں کرتے. یہ قاعدہ اکثر گوش گزار کیا جاتا ہے کہ جب بھی حروف یرملون ہو اور نون ساکن اور تنوین کے بعد, تو اس صورت میں ہم اس کو براہ راست دوسرے حرف میں مدغم کرتے ہوئے, مرج کرتے ہوئے پڑھتے ہیں اور نون ساکن یا تنوین کے ساؤنڈ کو پروڈیوس نہیں کرتے. حروف یرملون یا غا میم لام واؤ نون پر مشتمل ہے, لیکن ان مقامات پر غنہ کرتے ہیں سوائے دو حروف کے, جبکہ را ہو اور لام ہو. اس کے علاوہ جتنے بھی حروف آئیں اور ہم مدغم جب کرتے ہیں, ادغام کرتے ہیں, تو اس صورت میں غنہ بھی کیا جاتا ہے. جس طرح ولیکن لفظ تھا, لیکن چونکہ اگلا حرف یا ہے یرملون کا ہے, اس لیے ہم کاف کو براہ راست یا میں ملائیں گے اور غنہ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں. ولیکن یضلو لفظ تھا من, لیکن جب ملائیں گے تو من یشاء ویہدی من یشاء ناظرین اکرام, یہاں پر نون بھی مشدد ہے, میم بھی مشدد ہے, اور یہ ایک سادہ سا فارمولہ ہے کہ جب نون پر تشدید ہو, میم پر تشدید ہو, تو دونوں صورتوں میں ہم آواز کو ناک میں لے جاتے ہوئے, نیزل ساؤنڈ کو ڈومینیٹ کرتے ہوئے, ناک میں آواز کو چھپاتے ہوئے, غنہ کرتے ہوئے پڑھتے ہیں. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ وَلَا تَتَّخِذُوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وَتَذُوقُ السُّوءَ وَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ. ناظرین اکرام, یہاں پر لفظ ہے صددتم, لیکن چونکہ یہ قاعدہ ہے کہ جب کوئی حرف ساکن ہو اور اس سے ایڈجسنٹ حرف, فوراً بعد میں آنے والا کوئی حرف اگر مشدد ہو, اس پر تشدید ہو, تو پھر ہم ساکن کو حذف کر کے اس حرف کو براہ راست تشدید میں ملا کر پڑھتے ہیں. صدد تم لفظ تھا, لیکن چونکہ تا پر تشدید ہے, اس لیے پڑھیں گے صدد
तुम सदत तुम एक दाल को हस्फ करके हम पढ़ते हैं सदत तुम अंग सबीलिल्लाह अंग सबीलिल्लाह वलकुम अज़ाबुन अज़ीम अज़ाबुन अज़ीम वला तश्तगू بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله الله كلام جہاں پر بھی آتا ہے وہ پر پڑھا جاتا ہے سوائے اس صورت پہ جبکہ اللہ کے لام سے پہلے حرف پر زیر ہو جس طرح للہ اللہ کے لام سے پہلے پہلا لام ہے اس کے نیچے زیر ہے لہٰذا ہم باریک پڑھتے ہیں للہ ادروائز جتنی بھی صورتیں ہیں اس میں اللہ کا لام پر کر کے موٹا کر کے تھک کر کے پورے منہ کو بھر کر اور زبان کو تالو کے ساتھ لگاتے ہوئے پڑھتے ہیں اللہ عند الله هو خير لكم هو خير لكم إن كنتم تعملون إن كنتم تعلمون وناظرین کرام آئیے اپنے تیسرے مرحلے کی طرف چلتے ہیں and in which we are showing these verses written in Arabic calligraphic as well as Roman scripture for those who are unfamiliar with Arabic alphabets as compared to English alphabets. So keep watching this program and stay with us because in this particular segment we are showing these verses as well as we will translate these verses first in Urdu and then in English. So keep watching this program for better achievement. وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ In Roman, وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ لَجَعَلَكُمْ أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي من يشاء اور اگر چاہتا اللہ تعالی تو بنا دیتا تمہیں ایک امت لیکن وہ گمراہ رکھتا ہے جسے چاہتا ہے اور ہدایت دیتا ہے جسے چاہتا ہے In English, had Allah willed, he could have made you all one nation, but he sendeth whom he will astray and guideth whom he will. وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ In Roman, وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ
और जरूर तुमसे बाजपुरस की जाएगी उन आमाल में से जो तुम किया करते थे. And ye will indeed be asked of what ye used to do. وَلَا تَتَّخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا وَتَذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَنْ سَبِيلِ اللَّهِ. In Roman, وَلَا تَتَّخِذُوا تَخِذُوا أَيْمَانَكُمْ دَخَلًا بَيْنَكُمْ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا وَتَذُوقُوا السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَسَبِيلِ اللَّهِ وَلَكُمْ. इन उर्दू, और न बनाओ अपनी कस्मों को आपस में फरेब देने का जरिया, वरना ज्यादा हक से फिसल जाएगा लोगों का कदम इस पर जम जाने के बाद, और तुम्हें चखना पड़ेगा इसका बुरा नतीजा कि तुमने अपनी अहद शिकनी और फरेब कारी के बायस लोगों को अल्लाह ताला की राह से रोक दिया. In English, make not your oaths a deceit between you, lest a foot should slip after being firmly planted, and ye should taste evil, for as much as ye debarred men from the way of Allah. وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. In Roman, وَلَكُمْ عَذَابٌ عَظِيمٌ. In Urdu, اور تمہارے لیے بڑا دردناک عذاب ہوگا. In English, and yours should be an awful doom. وَلَا تَشْتَغُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا إِنَّمَا عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. In Roman, وَلَا تَشْتَغُوا بِعَهْدِ اللَّهِ ثَمَنًا قَلِيلًا إِنَّمَا عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. إِنَّمَا عِنْدَ اللَّهِ هُوَ خَيْرٌ لَكُمْ إِن كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ. اور مت بیچو اللہ تعالیٰ کے عہدوں کو تھوڑی سی قیمت کے عوض, بے شک جو کچھ اللہ تعالیٰ کے پاس ہے وہی بہتر ہے تمہارے لیے اگر تم حقیقت کو جانتے ہو. And purchase not a small gain at the price of Allah's covenant. Lo, that which Allah hath is better for you, if ye did but know. صدق اللہ العظیم. ناظرین کرام, ہمارا آج کا سبق اپنے اختتام کو پہنچا. کل انشاءاللہ تعالی العزیز دوبارہ حاضر خدمت ہوں گے. اس دوران اپنے پیاروں کا خیال رکھیے. انشاءاللہ کل پھر نئے سبق کے ساتھ حاضر خدمت ہوں گے. اس وقت تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ نگہبان.